औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम सहर अली कुरैशी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हाजिर हुए हैं हम आज आतिश आलम की एक नई किस्त के साथ। किस्त को शुरू करने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे बहुत ज़्यादा सारा सपोर्ट करें। किस्त को सुनने और पढ़ने के बाद राय का इजहार लाजमी किया करें। तो चलें बढ़ते हैं हम अपनी किस्त की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिश आलम अज़ कलम सहर अली कुरैशी, किस्त नंबर 14। सहर अब पहले से बेहतर थी। डॉक्टर ने उसे इंजेक्शन लगाया था जिस वजह से वो काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। डॉक्टर तो हैरान रह गई थी कि सहर ने एक बार भी नहीं कहा कि उसे इंजेक्शन नहीं लगवाना। हालांकि अपने इंटायर करियर में उन्होंने लड़कियों को इंजेक्शन से डरते और भागते देखा था, मगर डॉक्टर के एक बार कहने पर वो अपना बाजू मजबूत चेहरे के साथ आगे कर गई। फिर डॉक्टर के साकित चेहरे को देखकर मुस्कुराई और बोली, डरती तो सहर यूसुफ किसी के बाप से भी नहीं है, ये तो सिर्फ मामूली सी सुई है। डॉक्टर ने उसकी बहादुरी को सलाम किया और इंजेक्शन लगा दिया। कुछ देर बाद वो अपने सामने सजे मेज़ पर ढेर सारे मुख्तलिफ नाश्ते देख सहर की भूख जागी थी। फिर तासुब से सर झटकते वो आसूदगी से मुस्कुराई। कल रात वो खाने के लिए कितना तरसी थी और अब देखो अनवाओ इकसाम के खाने सामने पड़े थे। वो बेड ग्राउंड से टेक लगाए अपने सामने खड़ी 3 मुलाजमीन को देखकर हैरान हुई। एक से तो वो कल रात मिली थी, 2 शायद उसके लिए नहीं थी या वो सहर उनके लिए नहीं थी। इतने में एक और चौथी मुलाजमा भी अंदर दाखिल हुई जिसके हाथ में एक ट्रे था और उसमें 4 किस्म के जूस थे। सहर ने ब्रोच काए, इतनी तिमार दाढ़ी। वो हैरान हुई थी कि वो अब तक आलम विला में ही है या किसी और ही दुनिया में आ गई थी। यानी जहाँ कल रात उस पर कहर तारी किया गया था वहीं आज उसके लिए मनो सलवा पेश किया जा रहा था। आखिर ये हो क्या रहा था? कहीं वो आलम मिस्त्री मेरे खिलाफ कोई साजिश तो नहीं कर रहा? 4 मुलाजमों और इतने सारे खाने देख सहर ने मासूमियत से सोचा, खैर अगर कोई साजिश सोची भी थी तो उसे कौन सा फ़र्क पड़ता था, कौन सा वो किसी के बाप से डरती थी। फिर कुछ तवक्कुफ के बाद वो बोली, वाह क्या बात है, वैसे आप सब मुझ पर इतनी मेहरबानी क्यों कर रही हैं? मुझे खाना ना दें वरना वो आलम मिस्त्री जो खुद को रिज़्क का मालिक समझता है आप सबको कहत से मार देगा। सहर ने तंज का तीर चलाया था और वो मज़ीद सर झुका गई थी। नहीं बच्चे, ऐसी बात नहीं है, आपके लिए ये सब सर नहीं भेजा है। रुखसाना बी ने फ़ौरन सुबह से लेकर अब तक की तरह हाथ की वकालत में अपना जुमला कहा, जिस पर सहर ने गुस्से से उन्हें देखा था। ओह ऐसा क्या? फिर होंठों को गोल शेप देते उसने इस सजे मेज़ पर चाय तलाश करना चाही, मगर वो उसकी चाय कहीं ना मिली। हमें माफ़ कर दो बेटी, हमसे गलती हो गई। रुखसाना भी झिझकते हुए थोड़ा करीब आई और उसका सर सहला गई। जवाबन सहर खामोश रही। उनका अंदाज ममता भरा था। मुझे चाय पीनी है, मैं सुबह ये जूस वूस नहीं पीती, सहर ने लाड से कहा और सर पीछे क्राउन से लगा लिया। पी लेना बेटी, मगर अभी कुछ खा लो, खाली पेट चाय नहीं पीते। फिर वो उसे अपने हाथों से ब्रेड पर जैम लगाकर देने लगी, मगर सहर ने मुंह घुसोड़ा। क्या हुआ? ये बच्ची अपनी मासूम हरकतों से उनके दिल में घर कर रही थी। मैं ये नाश्ते नहीं कर सकती, उसने उकताए हुए लहजे में कहा था। लाड हनोज बरकरार था और क्यों नहीं होता, वो अपने भाई की लाडली जो थी। फिर क्या नाश्ता करती है मेरी बेटी? उन्होंने प्यार से पूछा। मुझे चाय, पराठा और ऑमलेट चाहिए, यही मेरा नाश्ता है, मुझसे ये सतरंगी नाश्ते नहीं होते। सहर ने नथने फुलाकर तरकते हुए जवाब दिया। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए वही बनाकर लाती हूँ, रुखसाना बी ने मुस्कुराकर कहा और कमरे से बाहर निकल गई। फिर सहर ने उन 3 मुलाजमीन को पुकारा जो उससे कोई बात नहीं कर रही थी सिवाय रुखसाना के। सिर्फ एक जगह खामोश खड़ी थी। आप बैठ जाएं मेरे पास, ऐसे ना खड़ी रहे, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, सहर ने अपनायत से कहा तो वो बैठ गई। ये नाश्ता आप खा लें। अब उसका लहजा दोस्ताना हुआ था। नहीं, हम नाश्ता कर चुके हैं बेटी, उन्होंने साफ इनकार कर दिया। कोई बात नहीं, फिर भी खा लें वरना ये सारा नाश्ता ज़ाया हो जाएगा।
सहर ने अफसुर्दगी से कहा तो वो तीनों नाश्ता करने लगी और वो खुश हो गई। थोड़ी ही देर बाद उसका फेवरेट नाश्ता और चाय भी आ गई थी। सहर की सुराब आंखें चमकी थी और फिर वो मज़े से नाश्ता करने लगी। पहला निवाला मुंह में रखते ही उसने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहा था। उसको खुश दिली से नाश्ता करते देख रुखसाना बी ने भी सुख का सांस लिया था। हाथ को सहर के लिए फ़िक्रमंद देख वो सोचने पर मजबूर हो गई थी जैसे ये लड़की उसके लिए बहुत अहम हो। मगर दूसरी तरफ जैसा रुहेल ने कहा था कि वो सफाक और जालिम आदमी है, फिर तो सहर की इतनी सी तबीयत ख़राब होने पर उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए था। मगर वो तो दौड़ता हुआ ऊपर पहुंचा और उसके ठीक होने तक कमरे से बाहर खड़ा रहा। फिर मीटिंग कैंसिल करके घर में ही बने दफ्तर में बैठा था। 10 बार उसकी खैरियत मालूम कर चुका था और सैकड़ों बार उन्हें ये याद दहानी करवा चुका था कि उसका ख़ास ख्याल रखा जाए। वो किसी तरह की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा। कुछ तो बात ज़रूर थी। नाश्ता कर लिया उसने? दफ्तर में बैठे फाइल की गर्दानी करते उसने रुखसाना बी से पूछा। जी सर, खा लिया है। क्या खाया है? अजीब सवाल था, मगर जवाब तो देना ही था उन्हें। एक ऑमलेट, एक पराठा और 2 चाय के मग। उन्होंने आहिस्तगी से जवाब दिया। रुहेल पास ही खड़े थे। क्या? हाथ ने फाइल छोड़कर उन्हें देखा था। रुहेल साकित थे। ये उसे क्या हो गया था? वो कब से फजूल गोई करने लगा और ये वो क्या अजीबोगरीब बातें पूछ रहा था। हाँ, मगर अगर बात उस सरफिरी लड़की की है तो वो हाथ से ये बईद कर सकते थे, क्योंकि सुबह से तो वो यही देख रहे थे। पराठा? आप उसे ऑयली पराठा खिलाकर आई हैं? हाथ ने संजीदगी से पूछा था। जी सर, वो ज़िद कर रही थी कि वो यही नाश्ता करती हैं, इसलिए उन्हें कुछ खिलाना तो था ही। मैंने उनकी पसंद का खिला दिया। डॉक्टर ने कहा था उसे जूस फ्रूट्स देने हैं। आप जूस की बजाय उसे चाय के 2 कप पिला आई हैं ताकि वो मज़ीद जलती रहे। पहले ही मुंह से आग निकालती है। तेज़ लहजे में बोलते वो आखिर में बेख्तियार क्या कह गया उसे पता भी न चला, और जब गौर किया तो खुद पर जी भर के गुस्सा हुआ। मगर वो हाथ आलम था, फ़ौरन अपने खोल में वापस सिमटा और खामोश हो गया। रुखसाना भी खामोश हो गई। अजीब लड़की है, उसकी आदतें भी अजीब हैं। दिल ही दिल में सोचते वो दोबारा फाइल देखने लगा। पराठा सोचते ही हाथ को मतली सी फीलिंग आई। अगर ऐसी हरकत वो सहर के सामने करता तो वो ज़रूर उसका गला दबा देती। ठीक है, आप जाएं। आइंदा उसकी हर चीज़ का ख्याल रखिएगा। हमेशा उसके साथ रहा करें, और मैं उसके मुतालिक कुछ भी कहूँ आप मेरी बात नहीं मानेंगी। समझ गई आप? रुखसाना ने ज़ोर और शोर से सर हिलाया था, क्योंकि मैं जानता हूँ वो लड़की बाज नहीं आएगी और मैं गुस्से में फिर कुछ बोल दूँगा। आप मेरी बात को कतई संजीदगी से नहीं लेंगी। समझ गई आप? जी साहब, ठीक है। फिर वो वापस काम करने लगा। मिस्टर आलम, कुछ देर बाद वो कंपनी जाने के लिए दफ्तर से बाहर निकला। राहदारी से गुजर रहा था जब उसे उकब से अपने नाम की आवाज़ आई। उसके साथ दहलीज तक जा रहे हाथ और रुहेल के कदम रुके थे। स्याह गोगल्स आंखों से हटाते वो पलटा। देखा तो सामने ही वो खड़ी थी। सफ़ेद सूट में सफ़ेद ही चादर का हिजाब किए, पहले से थोड़ी सी कमज़ोर। 24 घंटों की भूख से ही ये हाल था उसका, तो आलम की आतिश वो कैसे सहने वाली थी? या आलम की आतिश में वो उसे ही जलाने वाली थी? वो आखिरी जीने से आगे खड़ी थी। हाथ कदम कदम चलता थोड़ा उसके करीब गया। आखिर को उसने आलम को पुकारा था। जाना तो उसे था ही। रुहेल मियाँ की आंखें अब और क्या क्या देखने वाली थी। आज तक उसे पीछे से आवाज़ देने की जुर्रत किसी ने नहीं की थी। खैर, जुर्रत तो थप्पड़ मारने की भी नहीं की थी कभी किसी ने। सहर ने मार दिया ना, तो ये तो फिर पीछे से आवाज़ देना था। फिर रुहेल नए तमाशे के लिए खुद को तैयार कर गए थे। कल रात के हुए वाक़ये के बाद वो इतना तो समझ गए थे कि हाथ सहर को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, मगर ये लड़की उसे गुस्सा दिलाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रही थी। हाथ के करीब आने पर सहर ने फ़ौरन कहा, मुझे भाई से मिलना है। वो जो उसे देखते नरमी बरतने का इरादा रखता था, उसकी डिमांड पर सीख पा हुआ, मगर जब्त कर गया। पहले ही वो दोनों काफ़ी लड़ चुके थे, अभी वो उससे लड़ना नहीं चाहता था। गहरी सांस लेता हाथ तहम्मुल से बोला, तुम अभी उससे नहीं मिल सकती। और हाथ स्याह पैंट की जेबों में अड़ेस लिए। वजह?
سحر نے بھی سینے پر ہاتھ باندھتے دو بدو پوچھا۔ وہ شہر سے باہر گیا ہے۔ ہاتھ نے جھوٹ کہہ دیا یا سچ؟ مگر واقعی بنیامین شہر سے باہر جانے والا تھا، جلد یا بدیر؟ مگر ابھی وہ کیا تھا، گیا تھا یا نہیں، یہ صرف ہاتھ جانتا تھا، یا شاید وہ سحر کو اس سے ملنے نہیں دینا چاہتا تھا۔ کہاں گئے ہیں وہ؟ مجھ سے ملے بغیر چلے گئے اور بتایا بھی نہیں مجھے؟ سحر نے فکر مندی سے پوچھا۔ ہاتھ کی سیاہ آنکھوں کی سیاہی ختم ہوئی تھی۔ کیسے بتاتے مادام؟ آپ کا فون تو میرے پاس ہے، نرمی سے کہتے اس نے ہاتھ پیچھے بڑھایا، جس پر روہیل نے فوراً سحر کا فون رکھ دیا تھا۔ ہاتھ نے فون سحر کی طرف بڑھا دیا۔ وہ دوڑتے ہوئے آگے آئی اور جھٹکے سے تھام گئی۔ پھر دیکھنے لگی شاید اس نے کوئی میسج چھوڑا ہو، مگر کوئی میسج نہیں آیا تھا۔ پھر وہ بنا ہاتھ کو دیکھے تیزی سے سیڑھیاں چڑھ گئی۔ اس کی اتنی سپیڈ پر سنجیدگی سے وہ اسے جاتا دیکھتا رہا۔ سر، آپ نے تو کہا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں سے اب کوئی تعلق نہیں رکھے گی، روہیل نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ان کے سوال پر ہاتھ تمسکرانہ سا ہنسا تھا۔ ڈونٹ وری روہیل میاں، اس کی سم بلاکڈ ہے، وہ رابطہ نہیں کر پائے گی اپنے بھائی سے، کیونکہ ہاتھ بن رافع عالم ایک بار جو فیصلہ کر لیتا ہے کوئی اسے بدل نہیں سکتا، اس کی زندگی اور خود بس۔ وہ اب آخری دم تک عالم ویلا تک محدود ہے۔ جبڑے بھیج کر صفاقیت سے کہتا وہ دوبارہ گوگلز لگاتا باہر جانے لگا، مگر جانے سے پہلے ہزارویں دفعہ رخسانہ بھی کو تلقین کرنا نہیں بھولا تھا کہ اس کا خاص خیال رکھا جائے۔ ویلا کے چاروں طرف سیکیورٹی مزید تنگ کر دی گئی تھی تاکہ وہ بھاگ نہ پائے، اور ایک نہیں چار ملازماؤں کا انتظام ہاتھ اس کے لیے کر کے گیا تھا تاکہ اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ مگر وہ کیا کہتے ہیں نا، پنجرہ سونے کا بھی ہوتا تو وہ پنجرہ ہی ہے جس میں ایک معصوم جان کو قید کر لیا جاتا ہے، اور سحر یوسف کی مثال بھی کچھ ایسی ہی تھی، اب جس کی زندگی سنہرے نہیں بلکہ اس سیاہ پنجرے میں قید ہو گئی تھی۔ مگر کیا وہ اس جنگ میں سحر عالم کو مات دے سکتی تھی؟ ان دونوں کی زندگی اب کیا موڑ لینے والی تھی، یہ اللہ ہی جانتے تھے۔ اسمارا، کیا ہوا؟ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ اچانک پیچھے سے نینا کی آواز آئی تو اسمارا نے فوراً اپنے آنسو رگڑے اور گہری سانس لے کر خود کو پرسکون کیا۔ اپنا انگوٹھی والے ہاتھ کو اس نے یونیفارم کی چادر کے نیچے چھپا لیا تاکہ نینا نہ دیکھ سکے۔ نینا اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ آج تم نے کوئی لیکچر نہیں لیا؟ سب خیر تو ہے؟ تمہاری آنکھیں سرخ ہو گئی ہیں، گویا تم رات بھر روتی رہی ہو۔ کچھ نہیں نینا، میں ٹھیک ہوں، اسمارا نے نظریں چراتے جواب دیا اور کتاب کھول کر پڑھنے لگی۔ وہ نینا کو دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ بتاؤ تو کیا ہوا ہے؟ نینا نے کندھے پر ہاتھ رکھتے فکر مندی سے پوچھا۔ نینا پلیز اتنے سوال مت کرو، اسمارا نے اکتا کر جواب دیا اور اٹھ کر جانے لگی جب وہ اسے روک گئی۔ اچھا نہیں پوچھتی، اس طرح تو مت جاؤ، تمہیں مس کر رہی تھی میں بہت۔ تم نے ایک بھی لیکچر نہیں لیا، اگر مائنڈ سیٹ نہیں تھا تو چھٹی کر لیتی، کیوں آئی کالج؟ نینا نے خالی لہجے میں پوچھا۔ اسمارا خاموش رہی۔ اب اسے کیا بتاتی کہ گھر اسے کھانے کو دوڑ رہا تھا اور وہاں اس کا ویسے بھی کوئی نہیں سوائے جان سے پیارے بھائی اور ایک بے بس دادی کے، جو اتنا چھوٹا ہے کہ اس کے لیے سٹینڈ تک نہیں لے سکتا۔ جب تک وہ اس قابل ہوگا تب تک شاید اس کی زندگی برباد ہو چکی ہو، کیونکہ جہان کے رویے سے اسے آنے والے وقت میں یہی نظر آ رہا تھا۔ پتہ ہے 2 دنوں سے سحر بھی نہیں آ رہی، پتہ نہیں کیا بات ہے، اس کا نمبر بھی مسلسل بن جا رہا ہے، نینا نے فکر مندی سے اسمارا کو بتایا۔ اس نے چونک کر نینا کو دیکھا۔ ہاں، اسمارا کے دیکھتے ہی نینا نے سر ہاں میں ہلایا۔ تم چلو نا میرے ساتھ، ہم اس کے گھر ہو کر آتے ہیں، ہو سکتا ہے وہاں بنیامین مل جائے، اس کے ڈرائیور اقبال چچا، نینا نے مسکرا کر کہا۔ نہیں نینا، میں نہیں جا پاؤں گی، گھر وقت پہ نہیں پہنچی تو چچا بوال کھڑا کریں گے، تم چلی جانا اور مجھے بھی فون کر کے بتا دینا کوئی خبر ملے تو، اس نے آہستگی سے کہا، کتاب بستے میں ڈالی اور کندھے پر لٹکا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ سکتی ہوں، تم خیر سے جاؤ، میں سحر کے گھر لازمی جاؤں گی، مجھے بہت فکر ہو رہی ہے، اللہ کرے سب خیر ہی ہو، آمین، اسمارا نے زیر لب کہا۔ نینا نے کہا اور دوسری کلاس لینے چلی گئی۔ اسمارا وہیں کھڑے اسے دیکھ رہی تھی، مگر ذہن دادی کے کہے جملوں میں الجھا ہوا تھا۔ تو کیا تو ہار مان لو گی، قربانی دے دو گی اپنی محبت کی؟ تم نے اسے اتنا ستایا، اسے پریشان کیا 6 مہینے، اس لیے اس نے غصے میں بول دیا ہوگا وہ سب کچھ۔ پھر ایک آس سی من میں لیے وہ بے اختیار اس کے قدم پرنسپل آفس کی طرف بڑھائے۔
ایک آخری بار یا شاید پہلی اور آخری بار وہ اس کے پاس جا رہی تھی۔ لائبریری میں ہوتے ہوئے واقعے کے بعد تو اس نے جہان کا سامنا بھی نہیں کیا تھا، مگر یہ منگنی، یہ انگوٹھی، وہ یہ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ خود کو اس آگ میں نہیں جھونک سکتی تھی۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی وہ جہان کے دفتر کے باہر رکی۔ دروازے کو دیکھ کر ہی اس کا دل دھڑکا تھا۔ اس پار وہ ہٹ جائی تھا جو سب کچھ جانتے بوجھتے آنکھیں بند کر کے بیٹھا تھا۔ بہت کوشش کے باوجود بھی اس کے آنسو نہیں تھمے تھے اور آنکھیں فوراً لبریز ہوئی تھیں۔ اسمارا نے جھٹکے سے دروازہ کھول دیا۔ جہان اپنے دفتر میں بیٹھا کچھ اسٹوڈنٹس کے پیپرز چیک کر رہا تھا جب دھڑام سے دروازہ کھلا اور کوئی اندر داخل ہوا تھا۔ جہان نے سامنے نظر اٹھا کر دیکھا تو دروازے کے بیچوں بیچ وہ کھڑی تھی، وہ یعنی اسمارا نور۔ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ شہد رنگ آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں، جیسے کڑی تکلیف میں تھی وہ۔ چہرہ سرخ ہو کر تمتما رہا تھا۔ دروازہ بند کرتی وہ اندر داخل ہوئی۔ جہان اس کی دیدہ دلیری پر دادیا انداز میں ابروچ کا گیا، پھر اس کے عمل پر نظر ثانی کی تو اگلے لمحے بھویں سکیڑ گیا۔ آئی سائڈ چشمہ اتار کر سائڈ میں رکھتے وہ کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ یہ کیا طریقہ ہے پرنسپل کے دفتر میں آنے کا، مس نور؟ جہان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ وہ میری شادی کر رہے ہیں، اسمارا نے رو کر بتایا۔ انداز شکایت لگانے والا تھا، جیسے وہ لاڈلی ہو کسی کی، اور بتایا ایسے تھا کہ جیسے وہ بھاگ کر روک لے گا اور اس کی شادی نہیں ہونے دے گا۔ اس کی یہ بات بتانے پر جہان کا دل معمول سے تیز دھڑکا تھا، مگر خود پر بند باندھتا وہ سنجیدگی سے بولا، تو سپورٹ چہرہ لیے اس نے پوچھا، اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ اب سوال کیا۔ انداز روکھے سے بھی روکھا تھا۔ اسمارا نے تڑپ کر اس ظالم کو دیکھا تھا۔ ایک لمحے کے لیے لگا اس نے یہاں آ کر غلطی کی ہے۔ اس کا یہاں آنا، اسے یہ سب بتانا بے معنی، بے سود تھا، مگر پھر خود کو جھٹلاتی وہ ایک اور کوشش کرنے کی تگ و دو میں تھی۔ پھر جہان مزید سنجیدگی سے گویا ہوا، اچھی بات ہے، تمہارے گھر والے تمہاری شادی کر رہے ہیں اور میں آپ سے پیار کرتی ہوں۔ اسمارا نے اس کی بات ہچکی بھر کے کاٹی تھی۔ میں تم سے پیار نہیں کرتا، جہان نے دو بدو جواب دیا۔ میں تو کرتی ہوں نا، اس نے بھی ترکی بترکی کہا۔ جہان کی سیاہ آنکھیں متبسم ہوئی تھیں۔ وہ ڈری سہمی رہنے والی معصوم سی لڑکی کیسے مضبوط لہجے میں کھڑی اس سے محبت کا اظہار کر رہی تھی، مگر وجود کی کپکپاہٹ جہان سے مخفی نہ تھی۔ پھر وہ کرسی سے اٹھا اور قدم قدم چلتا میز کے پاس سے گزر کر اس کے سامنے آیا اور 2 قدموں کی دوری پر کھڑا ہو گیا۔ وہ سر جھکائے کھڑی یونیفارم کی چادر کو بار بار مٹھی میں بند کر رہی تھی۔ ماں باپ جہاں شادی کر رہے ہیں کروا لو، چپ چاپ، کیونکہ ماں باپ کا فیصلہ اولاد کے لیے بہترین فیصلہ ہوتا ہے۔ ایک ایک لفظ اس کی جھکی نم پلکوں اور تر سرخ رخساروں کو دیکھتے جہان نے نرمی سے ادا کیا۔ میرے بابا مر گئے ہیں، وہ زندہ ہوتے تو کبھی میرے لیے ایک گندے شخص کو نہ چنتے، اور یہ فیصلہ میری ماما کا بھی نہیں ہے، صرف چچا کا ہے۔ اس نے بھیگی شہد رنگ آنکھیں اٹھا کر کہا اور چہرہ مزید تر ہونے لگا تھا، جو مقابل کا دل موہ کر لے جا رہا تھا۔ مطلب؟ جہان نے پیشانی پر سلوٹے لے کر دریافت کیا۔ اسمارا نے اپنا دایاں ہاتھ آگے کیا، جس کی چوتھی انگلی میں سونے کی انگوٹھی تھی، اور اس کا وہ ہاتھ زخمی تھا، نوچنے کے نشان تھے۔ جہان کی سیاہ آنکھوں میں تکلیف سی ابھری تھی۔ وہ اس انگوٹھی کو نوچ کر اتارنے کی کوشش کرتی رہی تھی، ایسا انکشاف اس پر ہوا تھا۔ وہ یک ٹک بس اس کے ہاتھ کو اور اس کی انگوٹھی کو سرد نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے میری زبردستی منگنی کر دی ہے۔ اسمارا ایک قدم اس کے قریب ہو گئی اور جہان کی سیاہ شرٹ کو دوسرے ہاتھ سے اپنی 2 انگلیوں میں پہلو کے مقام سے دبوچ گئی۔ اس کی اس حرکت پر جہان یقین نہ کر سکا اور اس کے ہاتھ سے نظریں ہٹا کر چہرے کو دیکھنے لگا، جس پر اس سے دور ہو جانے کی تکلیف ہی تکلیف تھی۔ وہ ساکت سی آنکھوں سے اب اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ بھیگی شہد رنگ آنکھیں، سرخ رخسار، کشادہ سانولی پیشانی، گداز لب، اس کا نقش نقش حسین تھا۔ مجھے صفدر بائی سے شادی نہیں کرنی، اس کی نظروں کی تپش سے جھیمتی وہ بہتی آنکھوں سے گویا ہوئی اور اس کی شرٹ چھوڑے واپس وہ فاصلہ بنا گئی جو پہلے قائم تھا۔ وہ اچھے آدمی نہیں ہیں، مجھ پر غلط نظر رکھتے ہیں،
انہوں نے کئی بار مجھے مولیسٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اسمارا نے مسلسل روتے اسے شکایت لگائی تھی۔ اس بار چہرہ جھکا تھا۔ جہان کے چہرے پر چند پل سنجیدگی چھائی رہی، مگر اگلے ہی لمحے وہ اس سے 2 قدم دور ہوتا ہلکا سا ہنسنے لگا۔ اس کی ہنسی مکمل جھوٹی تھی جو اسمارا سمجھنے سے قاصر رہی تھی۔ تو تم جھوٹ بھی بولتی ہو اسمارا نور؟ جہان نے مصنوعی حیرت سے پوچھا۔ اس کی زندگی میں پیار کی کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ صرف بدلے کے لیے پیدا ہوا تھا جو اسے ہاتھ بن رافع عالم سے لینا تھا۔ اس کی زندگی میں پیار ویار بس ایک خرافات تھا اور کچھ نہیں۔ ہاں، اس کے دل میں اسمارا کے لیے سافٹ کارنر تھا، مگر وہ بدلے کی جس آگ میں جل رہا تھا اس کی لپیٹ میں وہ اسمارا کو نہیں لا سکتا تھا۔ اس لیے اسے خود سے بدل کرنا ہی تھا کسی صورت بھی۔ جہان کے سوال پر اسمارا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور اس کے تمسخر بھرے لہجے پر اس کا دل کٹ کے رہ گیا۔ تم ایسا جھوٹ کیسے بول سکتی ہو اسمارا نور؟ جہان نے اسے کوہنی سے پکڑ کر قریب کیا اور دانت پیس کر پوچھا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہی، اسمارا نے زیر لب بڑبڑا کر جواب دیا، اور جہان کی آنکھوں میں سنجیدگی سے دیکھا۔ آنکھوں سے کئی آنسو ٹوٹ کر گرے تھے، گویا وہ ندیاں بہانے آئی تھی یہاں۔ اس کے آنسو نے تکلیف دی تھی جہان کو، مگر وہ ہر چیز پر سے پشت ڈال گیا تھا۔ اسمارا کی اس طرح جہان کو سنجیدگی سے دیکھنے پر وہ یقین نہ کر سکا کہ یہ وہی اسمارا نور ہے، ڈرپوک نور، اور وہ جو اس کی سنجیدہ آنکھوں سے نہیں سنبھلا تھا اس کے اگلے عمل پر تو پتھر ہی ہو گیا تھا، کیونکہ اگلے ہی لمحے جہان بن رافع عالم کا گریبان اسمارا نور کے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں میں قید ہوا تھا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہی، سمجھ گئے آپ؟ وہ دبے دبے لہجے میں چیخی تھی۔ اس کے رویے پر جہان چونک گیا تھا۔ آپ کو میری آنکھوں میں جھوٹ نظر آتا ہے کیا؟ اسمارا نے اب چلا کر پوچھا۔ اس کے اس طرح بدتمیزی سے گویا ہونے پر اب اسے غصہ آیا تھا۔ آپ سے پیار کر کے غلطی کر دی میں نے، غلط انسان کو چن لیا میں نے، پچھتاوے بھرے لہجے میں کہتی وہ ہچکیاں بھرنے لگی۔ اس کے اس جملے پر جہان کو لگا تھا وہ اس کا دل نوچ کے لے گئی ہے۔ جہان نے سلور زدہ پیشانی سے اسے گھور کر دیکھا۔ سیاہ آنکھوں کے گوشوں میں سرخی دوڑی تھی اور شدید غصہ عود آیا تھا۔ اس نے اسمارا کو تیش سے دیکھا۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں جلالیت بھرا غصہ دیکھ کر اسمارا کا دل لرزا تھا اور ہاتھ کپ کپائے تھے، اور پھر احساس ہوا کہ اس نے کیا غلطی سرزد کی ہے اور کیا بولا ہے۔ اس کی پکڑ جہان کے گریبان پر فوراً کمزور ہوئی۔ اس سے پہلے اس کے ہاتھ جہان کے گریبان سے چھوٹتے، جہان اس کے ہاتھوں پر اپنا بھاری ہاتھ رکھ کے پکڑ واپس مضبوط کر گیا۔ اس کے ہاتھوں کا لمس اپنے ہاتھوں پر محسوس کرتے اسمارا کی رہی سہی ہمت بھی جواب دے گئی تھی۔ چھوٹی سی سانولی پیشانی پر ننھے ننھے پسینے کے قطرے نمودار ہوئے۔ وہ سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسمارا نے اپنے ہاتھ چھڑوانے چاہے مگر بے سود۔ مقابل نے اس کے ارادے کو ناکام بناتے پکڑ مضبوط کر لی۔ کیا کہا تم نے؟ دوبارہ کہنا، جبڑے بھینچ کر جہان نے سرد لہجے میں پوچھا۔ سیاہ آنکھیں اسے فنا کر دینے کے در پہ تھیں۔ میں نے کہا، آپ سے پیار کر کے غلطی کر دی میں نے۔ اسمارا نے بہتی آنکھوں سے سرگوشی نما دوبارہ بول دیا، جس پر جہان کو مزید طیش آیا تھا۔ اس نے سر کو ہلایا اور جنبش دی جیسے اس کی بات مان گیا ہو۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا تھا مجھ سے پیار کرنے کو۔ اگلا سوال اس نے سلگتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ چہرے پر بلا کا جلال چھا گیا تھا۔ اسمارا نے خوفزدہ آنکھیں لیے اس سے دیکھا اور لب بھینچ لیے۔ جواب دو۔ اب جہان دھاڑا تھا۔ اتنے قریب سے اس کی دھاڑ سنتے وہ اچھل کے رہ گئی تھی اور گہرے سانس بھرنے لگی۔ آنسو آنکھوں سے مسلسل بہہ رہے تھے جن سے جہان کو اب کوفت ہونے لگی تھی۔ اسے پسند نہیں آیا تھا اس کا رونا۔ پھر جہان اس کے ہاتھ جھٹکتے چھوڑے۔ دفع ہو جاؤ اپنی کلاس میں اور دوبارہ مجھے یہاں نظر مت آنا نور، ورنہ میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا۔ دوبارہ کوہنی سے پکڑ کر خطرناک لہجے میں کہتے اس نے نرمی سے اسے چھوڑ دیا۔ آپ مجھے مار چکے ہیں۔ اپنی آنکھیں رگڑتی وہ شکوہ کناسی گویا ہوئی تھی اور مسلسل ہچکیاں بھرتی رہی۔ سانسیں اتھل پتھل ہو چکی تھیں جو جہان کو ایک آنکھ نہ بھا رہی تھیں۔ کلاس میں جا کر انہیلر لو۔ اس کی بات کو نظر انداز کرتے جہان نے سختی سے کہا۔ میں صفدر بھائی سے شادی کر لوں گی۔ ایک اور جملہ بمشکل اسمارا نے جہان کے سنجیدہ چہرے کی طرف دیکھ کر قرب سے کہا۔ جہان کے دل کو کچھ ہوا تھا مگر وہ پتھر بنا رہا۔ گڈ، سنجیدگی سے جواب دیتے اس نے چہرہ موڑ لیا۔ آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ پھر اسے دونوں ہاتھوں سے دھکا دیتی وہ باہر کو دوڑ گئی۔ دل کے مقام پر پڑتے اس کے ہاتھوں کا لمس جہان کی دھڑکنوں کو بے ترتیب کر گیا تھا۔
कई लम्हे वो दफ्तर के खाली दरवाजे को देखता रहा और इर्द गिर्द उसकी खुशबू, उसके एहसास, उसके लम्स को महसूस करता रहा। वो मुझ पे गंदी नज़र रखते हैं, कई बार मुझे मोलेस्ट वो मुझ पे गंदी नज़र रखते हैं, कई बार मुझे मोलेस्ट कर चुके हैं। वो अच्छे इंसान नहीं हैं, मुझे सफदर भाई से शादी नहीं करनी। और वो ज़ख्मी हाथ, असमारा के अल्फाज दिमाग में गूंजने लगे तो जहान पलट कर मेज़ की तरफ गया। वहाँ पर अपना फ़ोन उठाते हुए एक नंबर डायल कर गया। सफदर कौन है, पता लगाओ। दूसरी तरफ कॉल रिसीव होते ही वो 2 हरफी जुमला बोले। उसने कॉल काट दी और जाकर कुर्सी पर बैठ गया। दोनों हाथों की मुट्ठी पर आकर उसने पेशानी पर रख ली और आंखें मूंद ली। क्या वो सच कह रही थी? क्या सच में उसकी शादी एक बुरे आदमी से हो रही है? क्या वाकई वो उसे मोलेस्ट करने की कोशिश करता है? कई सारे सवाल जहन में गर्दिश करने लगे। अगर ऐसा था तो वो जहान बिन राफे आलम से भी नावाकिफ था। गिरेबान पर उसके लम्स और खुशबू को महसूस करते जहान की आंखें मुतबस्सम हुई थी। इतने में उसे फ़ोन पर एक मैसेज मौसूल हुआ जिसमें लिखा था कि जहान की इन्फॉर्मेशन शाम तक मिल जाएगी उसे। कुछ देर वो यूं ही सोचों में गरक बैठा रहा जब उसके दफ्तर का दरवाज़ा दोबारा नॉक हुआ और नैना अंदर दाखिल हुई। भाई, मैं घर जा रही हूँ, आप नहीं चल रहे? नहीं, मुझे अभी कुछ काम है, तुम ड्राइवर के साथ चली जाओ, नरमी से कहते वो फ़ोन पे मसरूफ़ हो गया। नैना सर हिलाती अलविदा कहते बाहर निकल गई। दफ्तर से बाहर निकलकर असमारा को तलाश करना चाहा तो वो पहले ही चली गई थी। फिर गेट की तरफ बढ़ी और गाड़ी में बैठते ही उसने ड्राइवर से कहा, अंकल शहर के घर की तरफ ले चलें। वो जी बेटा कहते गाड़ी को शहर के घर की तरफ मोड़ गए। तो कई दिनों या शायद महीनों के बाद वो बिन्यामीन को देखने वाली थी। आसूदगी से मुस्कुराती वो रास्ता जल्दी ख़त्म होने की दुआ करने लगी। जारी है। चलें जी डियर रीडर्स, किस्त हो चुकी है मुकम्मल। किस्त को पढ़ने और सुनने के बाद राय का इज़हार लाजमी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्द इंशाल्लाह हाजिर होंगे एक नई किस्त के साथ। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह।